पुराने लोग पुरजोश थे, वो ताल्लुकात को संभालते थे। फिर लोग प्रैक्टिकल हो गए, ताल्लुक से फ़ायदा उठाने लगे। अब लोग प्रोफेशनल हो गए, फ़ायदा हो तो ही ताल्लुक बनाते हैं। परिंदों की आवाज़ सुनना चाहते हैं तो पिंजरा खरीदने से बेहतर है आप एक पौधा लगाएं। दुनिया का सबसे घटिया तरीन खेल वो खेल है जो किसी के जज्बात के साथ खेला जाए। इंसानियत किसी दर्दमंद के काम आ किसी डूबते को उछाल दे। कुछ लोग बस ये चाहते हैं कि हम तो हमेशा उनकी उम्मीदों पर पूरा उतरते रहें, लेकिन हम उनसे कोई उम्मीद ना रखें। जब अपनों में गद्दार, मक्कार, मुनाफिक पैदा हो जाएं तो मैदान में खड़ा शेर भी कुत्तों से हार जाता है। इंसान अपनी ज़िंदगी में पीछे तब रह जाता है जब वो दूसरों की बजाय खुद अपने आप को अहमियत देने लग जाता है। सहराए ज़िंदगी में कोई दूसरा न था, सुनते रहे हैं आप ही अपनी सदाएं हम। तालीम की कमी को अच्छी तरबियत बड़ी खूबसूरती से ढांप लेती है, मगर तरबियत की कमी के शिकाफ को तालीम कभी भी पूर्ण नहीं कर सकती। अपनी ख्वाहिशात को दबाकर औलाद की ख्वाहिशात को पूरा करना कोई वालिदैन से सीखे। नेकी करने के लिए लंबी चौड़ी मनसूबा बंदी की ज़रूरत नहीं होती, बस मौका मिलते ही नेक काम कर गुजरिए। किसी का भला ना हो सके तो बुरा करने की कोशिश ना करो। दुनिया कमज़ोर है लेकिन दुनिया बनाने वाला नहीं। किसी को जलील करने से पहले खुद जलील होने के लिए तैयार रहें, क्योंकि अल्लाह का तराजू सिर्फ इंसाफ तोलता है। सोचना छोड़ दें, मेहनत करना शुरू कर दें। अपनी औलाद को अपना दोस्त बनाकर उन्हें अच्छे इंसान बना दो, वरना बुरे लोग दोस्त बनाकर इन्हें बुरा इंसान बना देंगे। मर्द सब कुछ अपने लिए नहीं कमाता, औरत सब कुछ अपने लिए नहीं पकाती। खुशियाँ तकसीम करना ही असल खुशियों का सबब है। सोचने और सवाल करने की आदत डालें, वरना सारी ज़िंदगी बेशक करते रहेंगे। दुनिया की बहुत बड़ी गलतफहमी अपने माँ बाप की खिदमत ना करना, अपनी औलाद से खिदमत की उम्मीद रखना। अपना सफ़र जारी रखें, खूबसूरत मंजिलों के रास्ते अक्सर दुश्वारी ही हुआ करती है। तुम तब हारते हो जब तुम कोशिश करना छोड़ देते हो। तब्दीली तब ही मुमकिन है जब हर शख्स अपनी इस्लाह में लग जाए। ज़िंदगी जी लीजिए वरना गुजर जाएगी। एक दिन सब कुछ जीत कर भी मौत से हार जाना है। जीने वालों की कदर कीजिए, मर जाने वाले अपनी तारीफ़ें नहीं सुन सकते। बेटा, मैं रोड क्रॉस करने में तुम्हारी मदद करता हूँ। सोशल मीडिया का नशा। वक्त अच्छा हो या बुरा गुजर ही जाता है, बस याद रहता है तो उतना कि किसने मुश्किल वक्त को मुश्किल तरीन बना दिया और किसने आसान बनाया। दुश्मन से होशियार रहो, दुश्मन के हुस्न सलूक पर मगरूर न हो कि इसकी मिसाल ऐसी है जैसे पानी को आग से कितना ही गर्म किया जाए मगर फिर भी इसके बुझाने के लिए काफ़ी है। बहुत ज़्यादा खा कर बीमार होने वालों की तादाद फाका कशी से बीमार होने वालों से ज़्यादा है। मनफी सोचें वो भारी बोझ हैं जो हम हर वक्त अपने साथ उठाए फिरते हैं। अगर दूसरों को गिरने में आपको अपनी जीत लगे तो समझो आप घिरे हुए इंसान हो। रुकावट जिसको आप अपने रास्ते से दूर करना चाहते हैं, हो सकता है आपका वजूद उसी की वजह से हो, वो नहीं तो आप भी नहीं। अगर औरत मर्द को अपनी आंखों से मेहनत मजदूरी करता देख ले तो मेरा यकीन है कि औरत के मर्द ज़ात से सारे गिले शिकवे दूर हो जाएंगे। जिनके आंगन में अमीरी का शजर लगता है, उनका हर ऐब ज़माने को हुनर लगता है। घटिया ऊपर वाला शख्स नहीं, नीचे वाले घटिया हैं। सच्चाई यही है कि आज के बच्चे इस खाई में डूबते जा रहे हैं।
تکبر ایسے بے لگام گھوڑے کی سواری ہے جو آپ کو انتہائی ناپسندیدہ جگہ پر لا گرتا ہے۔ قیمت کوئی بھی ہو، انسان اگر بک جائے تو 1 ٹکے کا بھی نہیں رہتا۔ الحمدللہ، ہمیشہ شکر گزار بنو، تمہاری زندگی لاکھوں سے بہتر ہے۔ کچھ نہیں ملتا زمانے میں محنت کے بغیر، اپنا سایہ بھی مجھے دھوپ میں آنے سے ملا۔ لوگ اپنی دولت کو تجربے کا نعم البدل سمجھ کر خود کو تجربہ کار قرار دیتے ہیں، حالانکہ تجربہ ہمیشہ وقت سکھاتا ہے۔ جنازے سے پہلے بھی انسان کو بہت سی جگہوں پر کندھے کی ضرورت ہوتی ہے، اگر لوگ سمجھیں۔ انسان مشکل وقت میں جب اپنے اثاثے فروخت کرتا ہے تو دوست اور رشتہ دار وہ اثاثے خرید رہے ہوتے ہیں۔ دور حیات میں ہر چیز میسر ہے، لیکن کہاں سے لاؤں میں اپنے مزاج کے لوگ؟ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے کہ کسے کب کہاں اور کتنا عطا کرنا ہے۔ منافق انسان کو آپ چاہیں جتنے بھی میٹھے پھل کھلاؤ، مگر پھر بھی وہ آپ کو کاٹ ہی دے گا۔ سکول کالجوں کے نصاب اور اساتذہ پہ نظر رکھیں، یہ آپ کے آنے والی نسل کو سکیولز بنا رہے ہیں۔ سختی کے ساتھ تربیت کرنا ممکن نہیں۔ آپ 40 سال کے ہو جائیں تو سمجھ لیجئے کہ زندگی کی اثر ہو چکی ہے۔ اپنے اخلاق، کردار اور آخرت کی طرف توجہ دیجئے، کیونکہ عصر اور مغرب میں زیادہ تاخیر نہیں ہوا کرتی۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے رشتے ختم نہیں کرنے چاہیے، یہاں کوئی پرفیکٹ نہیں، سب میں ہی غلطیاں ہوتی ہیں۔ رشتے نبھ جاتے ہیں بہت کچھ برداشت کر کے، بہت کچھ درگزر کر کے۔ امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں، جو اپنی عزت و آبرو چاہتا ہے وہ لڑائی جھگڑے اور نزاع سے دور رہے۔ باپ جیسی حفاظت اور ماں جیسا پیار دنیا میں کہیں کوئی اور نہیں دے سکتا۔ خاموشی سے بھی نیک کام ہوتے ہیں، میں نے دیکھا ہے درختوں کو چھاؤں دیتے ہوئے۔ کچھ لوگ آپ کی مدد کرنے کا صرف دکھاوا کرتے ہیں۔ ایک نسل کی جہالت دوسری نسل کی روایت اور تیسری نسل کا عقیدہ بن جاتی ہے۔ کچھ تصویروں میں وضاحت کی ضرورت نہیں ہوتی، وقت وقت کی بات ہے، اپنے والدین کی قدر کریں۔ اپنی اولاد کی طرف دیکھ کر شکر الحمدللہ بھی پکارا کرو، پتہ نہیں کتنے لوگ ترستے ہیں اس نعمت کے لیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہمان اپنا رزق ساتھ لاتا ہے اور میزبان کے گناہ لے جاتا ہے۔ پھلدار کی قسمت میں ہے پتھروں کی مار، یہ حوصلہ نہیں ہے تو پھر بے ثمر ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جو اپنی ہی رائے کو پسند کرتا ہے وہ ذلیل و گمراہ ہو جاتا ہے۔ مومن کی زبان پر نور الہی چمکتا ہے اور منافق کی زبان پر شیطان بولتا ہے۔ ہمیشہ خود پر یقین رکھیں کہ آپ یہ کر سکتے ہیں۔ جتنا آپ خود پر یقین کریں گے اتنا ہی آپ کے لیے آگے راستہ خود بخود بنتا جائے گا۔ جو دوسروں کو اپنی ضرورت پر ترجیح دے، ایسا شخص کمال شجاعت تک پہنچا ہوا ہے۔ ناگوار باتوں کو برداشت کرنے کی عظمت۔ حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا، برداشت دوستی کی زینت ہے، قوت برداشت شان کو بلند کرتی ہے۔ دشمن سے غفلت کا نقصان۔ جو اپنے دشمن سے غافل ہو جاتا ہے وہ اس کے مکر و فریب کا شکار ہو جاتا ہے۔ ناممکن بات۔ یہ امر ناممکن ہے کہ جس آدمی کو موت طلب کرے وہ اس کے ہاتھ سے نکل جائے، یا جو شخص اس سے بھاگنا چاہے وہ نجات پا جائے۔ صبر ایسی چابی ہے جو بہت سی مشکلات کے حل کے دروازے کھول دیتی ہے۔ زبان سے ہوشیار رہو کہ یہ ایسا تیر ہے جو خطا کرتا ہے۔
وقت آپ کو ہر صورتحال کے ساتھ جینا اور ایڈجسٹ کرنا بخوبی سکھا دیتا ہے، بشرط کہ آپ میں صبر کا لیول تھوڑا زیادہ ہو۔ تھکے بغیر، رکے بغیر، نا امید ہوئے بغیر، تنقید کی پرواہ کیے بغیر، صلح کی تمنا کیے بغیر، ہر موسم، ہر حالت میں چہرے پر مسکراہٹ، دل میں محبت، لب پر دعا، حوصلے اور جرأت کے ساتھ مسلسل چلتے رہنے کا نام باپ ہے۔